अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरह से हम आगे जा रहे हैं, रूल बेशक हम आगे से आगे पढ़ रहे हैं, लेकिन आप ये भी देख रहे हैं कि किस तरह से रिपीटिशन। तो इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो आपके लिए बहुत आसानी रहेगी या जैसे जैसे हम आगे पढ़ रहे हैं। लेकिन इस बुक की यही खसूसियत है कि बार बार हर चीज़ रिपीट होती है। तो अगर आप नोट्स बनाएंगे इंशाल्लाह और साथ साथ जो है वो आप लिखते जाएंगे तो आपको याद भी नहीं करना होगा और इंशाल्लाह आपके लिए बहुत आसानी हो जाएगी। इंशाल्लाह आज हम अपनी क्लास लेसन नंबर 55 को शुरू करने जा रहे हैं। हम लेसन नंबर स्टिल 7 पर हैं और उसको हमने कंप्लीट नहीं किया। आज अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ है कि हम इसको कंप्लीट कर लेंगे इंशाल्लाह। तो हम शुरू करते हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला के नाम से। नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, आमीन या रब्बल आलमीन। लास्ट वीक जब हमने इसको ख़त्म किया था तो मैंने आपसे कहा था कि जब वो पूछ रहे थे कि आपने लाइब्रेरी में क्या किया फादर अपने बेटों से, तो हम जो है हमने इस वर्ड को क़रअना अस्सुहुफ़ा को मैंने कहा था कि जो मेरे जहन में इसका आ रहा है वो कुरान है, तो मैंने वहाँ कुरान पढ़ा। तो आप देखते हैं कि आप अगर जाएँ डेफिनेशन निकालें अस्सुहुफ़ा की, तो इसका जो जिसे कहते हैं ना असल मीनिंग क्या है कि वो चीज़ जिसमें कुछ लिखा जाता है, वो चीज़ जिसमें कुछ लिखा जाता है उसको हम क्या कहते हैं, अस्सहीफ़ता। और उसमें क्या है कि जिस तरह से हम कुरान में भी सूरत आला में पढ़ते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आखिरी आयत है सूरत आला की, जाके पढ़िएगा, वहाँ पे आता है सुहुफ़ी इब्राहीम व मूसा, यानी इब्राहीम और मूसा के सहीफ़ों में। तो वहाँ पर भी जो मीनिंग उसमें लिया गया, बल्कि एक और आयत है मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, उसमें आता है यतलू सुहुफ़न मुतहर्रतुन फ़ीहा कुतुबुन क़य्यिमा। और इसका मतलब क्या है कि पढ़ते हैं जिनमें मुस्तहकिम आयातें लिखी हुई हैं। तो सुहुफ़न से मुराद जो है वो, और जिस तरह से मैंने आपसे पहले भी कहा था कि हम जब आम उसमें बात करते हैं तो क्या कहते हैं कि हम कहते हैं मुसहफ हमें दे दीजिए, हम कुरान नहीं बोलते हैं, क्या कहते हैं मुसहफ हमें दे दीजिए। तो सुहुफ़ का मतलब क्या है फिर कुरान, ठीक है। तो उलमा ने इसी को कहा है कि सुहुफ़ुन का मतलब क्या है, कुरान पाक मुराद है। तो ये हमारा लास्ट जो मैंने आपसे कहा था मैं आपको उसकी डेफिनेशन बताऊंगी, तो इंशाल्लाह हमारा ये भी हो गया। आज लेसन 55 में हम क्या कर रहे हैं कि हम आगे कंटिन्यू कर रहे हैं। अगेन फादर और बेटों में कन्वर्सेशन है, अल अबनाउ जमा है, दोनों देखिए मारफा हैं। फिर अब वो ये कहते हैं कि फादर पूछ रहे हैं कि जब वहाँ पे पीछे बात हुई थी कि उन्होंने जो है वो न्यूज़ जो सुनी है कौन कौन से रेडियो स्टेशन की, उन्होंने पूछा, राइट। तो अब वो ये कहते हैं कि समय तू मैंने सुना, अन के अल मुदीरा मरीदुन। अब उनके प्रिंसिपल के मुतालिक सवाल कर रहे हैं कि मैंने सुना कि मुदीर जो है, प्रिंसिपल जो है वो बीमार हैं। अब समय तू जो है, अगर मैं आपसे पूछूं किस टाइप का फेल, आप कहेंगे फेल माजी है, और तू जो है वो फाइल है का। और समय अगर मैं पूछूं कि वो फेल माजी किस पे मबनी है, तो आप कहेंगे वो सुकून पे मबनी है। तो फाइल है, कौन सी ज़मीर है ये फाइल, आप मुझे ये बताइए, बल्कि इसको लिखा कीजिए कि समय तू जो है वो क्या है, फेल सॉरी फाइल है, और कौन सी ज़मीर बन के आ रहा है फाइल, मरफू मुत्तसिल, मरफू मुत्तसिल ज़मीर है ये, जाके आप उसको देखिएगा, मरफू मुत्तसिल ज़मीर। और ये बेसिकली अगर हम डिटैच प्रोनाउन पे मुत्तसिल ज़मीर पर देखेंगे तो वहाँ पे क्या होता है, अंता। इस तरह भी लिखेंगे ना तो आपको बहुत याद आ जाएगा। सॉरी, अंता नहीं है यहाँ पर, ये है अना, अना है, अंता हाजिर का, अना मुतकल्लिम, अना, ठीक है। अब यहाँ पर फेल फाइल हो गया। अब हमने क्या पढ़ा था कि अन्ना जो है वो दरमियान में आता है, इन्ना शुरू में आता है। तो अन्ना जो है पहले, उससे पहले जुमला फेलिया आया,
अब जुमला इसमिया यहाँ से शुरू हो रहा है और वो ये पूछ रहे हैं कि तुम्हारे जो मुदीर हैं क्या वो बीमार हैं, तो अन्ना तो आपको लिखेंगे, क्या लिखेंगे आप अन्ना में? हरफ तौकीद व नस्बिन। अब नस्बिन देखिए हम बार बार पढ़ चुके हैं, ये अन्ना व इख्वातुहा में से हैं, और उसमें क्या हम पढ़ते हैं कि अन्ना का अमल या इन्ना या उसके तमाम बहनों का अमल क्या होता है कि अपने पहले वाले इस्म को नस्ब देते हैं, मंसूब करते हैं। तो यहाँ आपको मंसूब नज़र आ रहा है, उसका इराब बिल्कुल नज़र आ रहा है। तो इन्ना जो हो गया हरफ तौकीद व नस्बिन, और अल मुदीरा जो है वो इस्मु अन्ना और मंसूब है, और ख़बर क्या होती है उसकी, है ना, मरफू होती है। तो मरीदुन मरफू है, बिल्कुल है। वाव हरफ अतफ, तो ये पूरा जुमला फिर क्या बन गया, मातूफ अलैहि, और व अन्नहु फिल मुस्तशफा जो है वो मातूफ हो गया उसका। और सेम आपने यहाँ पर यही करना है कि वो अन्ना जो आप देखेंगे हरफ तौकीद व नस्बिन, हु जो है वो क्या है, इसमें अन्ना मंसूब। और ये हमें हमेशा इसको एक हम यूनिफॉर्म में क्यों देखते हैं, क्योंकि ये भी क्या होते हैं, इनका एराब हमें नज़र नहीं आता है, ये हमेशा आपको एक ही यूनिफॉर्म में नज़र आते हैं। अब मैं खबर पूछूं आपको कि खबर क्या है, तो आप कहेंगे ये फिल मुस्तशफा जार मजरूर मुताल्लिक है, खबरू अन्ना महजूफ, लिखिएगा ये पूरा जुमला। अब फिल मुस्तशफा में आपको अलिफ मकसूरा नज़र आ रहा है, और उसका एराब हमने क्या देखा था कि कसरतुल मुक़द्दरा हम कहते हैं, कसरतुल मुक़द्दरा, फततुल मुक़द्दरा, सॉरी कसरतुल मुक़द्दरा मैंने कहा क्यों, क्योंकि फ़ी जो है वो हर्फ जर है, और अल मुस्तशफा जो है इस वक्त जो इसका एराब है वो कसरा है, और उसको हम डिफाइन कैसे करते हैं, मुक़द्दरा। क्या मतलब है मुक़द्दरा, कि उसकी तकदीर में यहाँ कसरा आना था बिकॉज ऑफ द फ़ी, लेकिन अब क्योंकि अलिफ मकसूरा है तो अलिफ मकसूरा पे हमें एराब नज़र नहीं आता, तो हम इसके एराब को कैसे जाहिर करते हैं, मुक़द्दरा करके। तो यहाँ पर मैंने लिखा कसरतुल मुक़द्दरा, इसी तरह का फतह होगा फततुल मुक़द्दरा, दम्मा होगा तो दम्मतुल मुक़द्दरा। यह आपका पुराना लेसन है लेकिन मैंने रिपीट कर दिया। अब हमने कहा था कि जब अब हमज़तुल इस्तिफ़हाम लेकर आए, अब जब उन्होंने ये खबर सुनी है कि जो प्रिंसिपल हैं वो बीमार हैं और हॉस्पिटल में मौजूद हैं, अगर ठीक है मेरे मुंह से निकल ही गया मौजूद, तो मैं पूछ सकती हूँ कि मौजूदुन, आप हम पढ़ के आ चुके थे कि जार मजरूर जो है वह किसी न किसी चीज़ से मुतालिक होता है, जुमला इसमिया में वो खबर से मुतालिक है, और जुमला फेलिया में वो फेल से मुतालिक है। अब यहाँ अगर मैं पूछूं कि फिल मुस्तशफा, हमने कहा कि जार मजरूर मुतालिक खबर अन्ना महजूफ, और महजूफ कहाँ होगी, वो इस जार मजरूर से पहले होगी, तो वो क्या हो सकती है, हमने दो या तीन वर्ड पढ़े थे, तो यहाँ पे क्या आ सकता है, मौजूदन, वो अस्पताल में मौजूद हैं। याद कीजिएगा ये बहुत पुराना लेसन है हमारा। तो थोड़ी सी मेरी क्लास इसी वजह से लंबी हो जाती है, मैं बार बार आपके पुराने लेसन को रिपीट करती हूँगी, लेकिन बहरहाल आपकी प्रैक्टिस हो जाती है। तो वो महजूफ होगी फी जार मजरूर से पहले, ठीक है ना। अब हमने क्या पढ़ा था, मौजूदन हो सकती है, तो फिर हम क्या कहते हैं, मुताल्लिक खबर महजूफ, जो खबर यहाँ पर थी वो महजूफ है, उसके मुताल्लिक है ये जार मजरूर, ठीक है। अब वो पूछ रहे हैं हमज़तुल इस्तिफ़हाम अगेन लेकर आए, आ सही हुन हाजा, क्या सही है ये, जो न्यूज़ उन्होंने सुनी उसके मुतालिक पूछ रहे हैं कि क्या ये सही है। तो अब देखिए यहाँ पर मैंने हमेशा कहा कि अगर मुब्तदा ये सही हुन जो है वो खबर की पोजीशन पर और मुकद्दम आ गई, और हाज़ा जो है वो मुब्तदा मौखर हो गया। तो जब इस तरह से आता है कोई चीज़ कि उसकी जो कंस्ट्रक्शन है जुमले की अगर वो चेंज हो जाए, तो फिर वो क्या करते हैं, ताकीद पैदा कर देता है जुमले में। अगर मैं आपसे पूछूं कि इसको आप पढ़िए, इसका ट्रांसलेशन कीजिए, आ सही हुन हाजा, क्या सही है ये, क्या सही है ये। अब जो खबर उन्होंने सुनी उसके मुतालिक जब इस तरह से आप पूछ रहे हैं तो आप क्या एम्फसाइज कर रहे हैं। अब देखिए यही पूरा सेंटेंस यहाँ पर पूरा इसी तरह से आया, जो नॉर्मल कंस्ट्रक्शन होती है जुमले की बिल्कुल इसी तरह से आया। अब हाजा यहाँ पर मुब्तदा हो गया और सही हुन जो है वो खबर की पोजीशन पर है। तो नाआम वो कहते हैं हाँ ये सही है। अब इसमें एम्फसाइज नहीं हो रहा, यहाँ एम्फसाइज हो रहा है। जब आपने कंस्ट्रक्शन जुमले की चेंज की और खबर आप पहले लेकर आ गए, तो यहाँ पे क्या, आ सही हुन हाजा, क्या सही है ये। अब यहाँ उन्होंने सिंपली कह दिया हाँ ये सही है,
اور نام کیوں آیا؟ وہ حرف جواب ہے. تھوڑا ریز کرتی جا رہی ہوں کہ مجھے لگتا ہے کہ بہت زیادہ لکھا ہوا ہے یہاں پر، تو تھوڑا سا کلیئر لگے. تو انشاءاللہ اب وہ کہتے ہیں، دعا کرتے ہیں سارے بیٹے کہ شفا اللہ، شفا اللہ، شفا جو ہے وہ فعل کیا ہے؟ ماضی. ہو کیا ہے پوزیشن، اور اللہ کی پوزیشن کیا ہے؟ مجھے یہ بتائیے. ہم نے کہا فعل کے بعد فاعل آتا ہے، تو ہو کیا یہاں پر فاعل ہے؟ شفا ہو، شفا دے اس کو. آپ اس طرح سے بھی ٹرانسلیشن کریں گے نا تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گا. یہاں جو ہے ہو کی ضمیر مفعول بھی ہے. ہم دعا کر رہے ہیں، انہوں نے دعا کی فعل ماضی لے کر آئے شفا، کہ شفا دے ان کو. کس کو دے شفا؟ مدیر بیمار ہے نا، مدیر کی شفا کی بات ہے، لیکن دے گا کون؟ دینے والا کون ہے؟ فاعل، کام کرنے والا کون ہے؟ اللہ، اللہ سبحانہ و تعالی. تو جو ہم نے ایک مفعول بھی جب ہم پڑھ رہے تھے، اس کی ایک ڈیفینیشن، اس کی جو ڈیفینیشن ہم نے پڑھی تھی، اس میں ایک رول ہم نے کیا پڑھا تھا کہ مفعول بھی جو ہے وہ فعل سے پہلے آ سکتا ہے. تو یہاں آپ کو نظر آ رہا ہے فعل سے پہلے؟ بالکل. یہاں سے آپ کی اس کی بھی پریکٹس ہو گئی کہ پہلے مفعول آیا اور پھر فاعل آیا. ٹھیک ہے. اب فادر جو کہتے ہیں وہ کہتے ہیں آمین. آمین کیا ہے؟ جب ہم سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں یا ہم جو ہمارے سورہ بقرہ کی آخری دو آیت پڑھتے ہیں نا، اس کے بعد بھی کہا جاتا ہے نا آمین بولیے. تو یہاں آمین آیات، آمین کیا ہے؟ میں نے لکھا ہے اسم فعل، یعنی اسم ہے اور میرے ساتھ میں لکھا فعل بھی ہے. تو کیا مقصد اس کا؟ تو چھوٹا سا ہم ایک نوٹس پڑھ لیتے ہیں. نوٹس میں کیا ہے؟ میں نے لکھا یہاں پر اسماء الافعالی، یا اس انگلش میں ہم کہتے ہیں وربل ناؤن. وربل ناؤن ہم نے اس کو کہا. وربل ناؤن کیا ہے؟ اور یہ اسماء جمع ہے اسم کی، افعال جمع ہے فعل کی. تو جو یہ اسم فعل میں نے لکھا، اس کو ہم نے یہاں پہ کیا ہے؟ اسماء الافعال، یعنی کہ وربل ناؤن کہتے ہیں. لیکن اب اس کی ڈیفینیشن کیا ہے کہ عربی زبان میں کچھ ایسے کلمات ہوتے ہیں جو لفظی طور پر اسم ہوتے ہیں. اب آمین جو ہے، آپ کو اس میں کوئی فعل کی چیز نظر آ رہی ہے؟ نہیں. تو لفظی طور پر کیا ہے؟ یہ اسم ہے. لیکن معنوی طور پر فعل کا معنی دیتا ہے. کس طرح سے دیتا ہے ابھی ہم دیکھتے ہیں، لیکن پوری ڈیفینیشن پڑھ لیتے ہیں کہ اب فعل کے جب وہ میننگ دے رہے ہیں تو فعل میں ہم 3 زمانے پڑھیں گے. ابھی ہم ماضی پڑھ رہے ہیں تو وہ یہ بھی یہی کرتے ہیں کہ زمانے کے اعتبار سے ان کی بھی 3 ٹائپ ہوتی ہے، 3 اقسام ہوتے ہیں. اب 3 اقسام وہ کیا ہوتے ہیں؟ ہم لکھیں گے اس کو اس طرح سے کہ اسم فعل با معنی ماضی، یعنی کہ اسم فعل ماضی کے میننگ میں استعمال ہو رہا ہے. اسی طرح سے ہم لکھیں گے اسم فعل با معنی مضارع. جگہ نہیں ہے اس لیے میں نے یہ پورا سینٹینس صرف آپ کو ایک دفعہ لکھ دیا کہ اسم فعل با معنی مضارع، یعنی کہ اسم فعل ہے. آمین اسم فعل ہے، لیکن اب کس کے میننگ میں استعمال ہو رہا ہے؟ مضارع کے میننگ میں. اسی طرح سے اسم فعل با معنی امر، امر کا مطلب ہوتا ہے حکم کے معنی میں، یعنی کہ اگر ہمیں نظر آ رہا ہے، اب یہاں پر اسم فعل آمین کس میننگ ہے یہ بھی ہم دیکھیں گے، لیکن صرف میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ ہم کس طرح سے بولیں گے کہ اگر آمین جو ہے وہ فعل امر کے طور پر استعمال ہو رہا ہے تو ہم اس کو کیا بولیں گے؟ اسم فعل با معنی کیا ہے؟ امر. اگر ماضی کے میننگ میں ہوگا تو کوئی اسم، تو ہم کیا کہیں گے؟ اسم فعل با معنی ماضی لکھیں گے ہم پورا اس طرح سے یہ پورا جملہ، تاکہ آپ کو پتا ہو کہ یہ فعل نہیں ہے، یہ اسم فعل ہے جو کہ کس میننگ میں استعمال ہو رہا ہے؟ تو ماضی کی میننگ میں استعمال ہو رہا ہے، یا مضارع کی میننگ میں استعمال ہو رہا ہے، یا فعل امر کی میننگ میں استعمال ہو رہا ہے. امر کی میننگ کیا ہوتے ہیں؟ حکم ہے. تو یہ اسم، لیکن چونکہ وہ فعل کی میننگ میں استعمال ہو رہا ہے تو تینوں زمانے بھی لے رہا ہے. ہم نے تینوں زمانے بھی دیکھ لیے، لیکن اصل پوائنٹ کیا ہے؟ کیوں ہم اسم فعل کو لے کر آئے؟ کیونکہ اسم فعل میں فعل کی جو میننگ ہے، میننگ میں تو آتے ہیں یہ، لیکن اس میں فعل کی نسبت زیادہ شدت اور مبالغہ پایا جاتا ہے.
اور دوسری جو یعنی اصل پوائنٹ کیا ہے کہ فعل آپ بول رہے ہیں، فعل ابھی آپ کو میں دکھاتی ہوں کہ اس آمین کا فعل کتنا بڑا ہے، اور اس کے مقابلے میں آپ نے ایک چھوٹا سا آمین بول دیا، اور اس میں آپ کو شدت کیا نظر آ رہی ہے، مبالغہ کیا نظر آ رہا ہے، ہم دیکھتے ہیں۔ آمین جو ہے اگر میں کہوں اس کا فعل جو ہے نا وہ یہ ہے استجب، استجب، یہ پورا فعل ہے اس کا، استجب۔ استجب کا مطلب کیا ہے کہ دعا قبول کر لیں، دعا قبول ہو، یہ آمین کا مطلب یہی ہے نا۔ اب آمین اتنا سا لکھا ہوا ہے اور یہ فعل ہے اس کا استجب، اور یہ جو استجب ہے یہاں پر کس میننگ میں ہے کہ اسم فعل بامعنی امر۔ امر میں کیا ہوتا ہے کہ ہم جس طرح سے فعل امر جب پڑھیں گے اس کا مطلب ہوتا ہے کمانڈ دینا، لیکن اب ہم یہاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کر رہے ہیں کہ جو ہم نے دعا مانگی اللہ سے آپ قبول کر لیجئے۔ تو اب یہاں کمانڈ کے میننگ میں ہوگا یا ریکویسٹ کے میننگ میں ہوگا؟ ریکویسٹ کے میننگ میں ہوگا۔ اب چونکہ یہ فعل ہے تو اس کا فاعل بھی ہوتا ہے، اس کا مفعول بھی ہوتا ہے۔ انشاءاللہ یہ آپ کو جو پچھلا 6 لیسن تھا نا اس میں تھوڑا تھوڑا سا یہ دیا ہوا تھا، تو آپ اس کو دیکھیے گا جا کے 6 لیسن کو، یا وہاں پہ اسم فعل کون کون سے ہیں وہ بھی آپ نکالیے گا، اور اس کا فاعل ڈھونڈیے گا اگر فعل ماضی ہے وہ تو، لیکن یہاں یہ فعل امر کے میننگ میں آ رہا ہے، اور اس میں کون سی جو اس کا فاعل ہے انتا، کیونکہ فعل امر جو ہے وہ حاضر کے صیغوں سے بنتا ہے۔ ابھی آپ نے نہیں پڑھا، صرف لکھ لیجیے۔ تو یہاں پہ انتا کا جو ہے ضمیر وہ کیا ہے، یہاں پر ہڈن ہے اس کے اندر استجب۔ تو استجب کے جو اصل یہ فعل ہے، لیکن ہم اس کو اسم فعل میں اگر ہم دیکھیں گے تو یہ آمین، آمین کیا ہے اسم فعل، کتنا چھوٹا سا ہم نے ورڈ یوز کیا استجب کی جگہ۔ تو کیا نظر آ رہا ہے آپ کو اصل پوائنٹ اس میں کہ جو ہم کہتے ہیں آمین، یہ کیا ہے، ایک ایمفیسائز، ایک مبالغہ ہے، آمین، ایک شدت ہے کہ یا رب تو میری دعا قبول کر، ٹھیک ہے نا۔ اسی طرح سے میں نے ایک اور آپ کے لیے لکھا ہے آہ، آہ، آہ بھی جو ہے اسم فعل ہے، اور اس کا جو فعل ہے وہ دیکھیے کتنا بڑا ہے، اتوجہ، میں کلر چینج کرنا ہو سکتا ہے آپ کو، اس کا فعل کیا ہے اتوجہ۔ اب اتوجہ میں یا تو اتوجہ میں آپ کو کیا وہ شدت فیل ہو رہی ہے، جو ایک آہ میں کوئی تکلیف میں ہوتا ہے نا، اس سے پوچھتے ہیں نا کہ تمہیں کیسا فیل ہو رہا ہے، وہ کہتا ہے آہ، ایک آہ کسی کے منہ سے نکلتی ہے، ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ اس کو کتنی شدت کے ساتھ تکلیف ہو رہی ہے۔ تو سبحان اللہ، اس میں وہ چیز نظر نہیں آ رہی اس فعل میں، اتوجہ، اگر وہ کہا توجہ آپ کو شدت فیل ہوئی، یا آہ میں شدت فیل ہو رہی، آہ میں ہو رہی۔ تو یہ اسم فعل اسی لیے دیکھیے گرامر، سبحان اللہ، کہ ایک ایک چیز کا خیال رکھا گیا ہے کہ کسی چیز میں اگر آپ نے شدت پیدا کرنی ہے، emphasize کہیں پیدا کرنا ہوتا ہے تو کہیں کنسٹرکشن چینج ہو جاتی ہے، کہیں جو ہے پورے فعل کی جگہ ہم ایک چھوٹا سا ورڈ لے کے آ جاتے ہیں، اور اس سے ہمیں جو ہے اس تکلیف کا، اس چیز کا شدت کا احساس ہو رہا ہے۔ اسی طرح میں آپ سے ایک اور اسم فعل یوز کروں گی، اف، اف، کیا پڑھتے ہیں قرآن میں کہ اپنے ماں باپ کو اف بھی نہ کہو۔ اف میں جو چیز آپ کو سمجھ آ رہی ہے کہ کتنی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے شدت ہے اس میں اسم فعل میں، کہ اللہ نے کتنے تاکید کی، مبالغہ ہے، کتنا بڑا چڑھا کے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس بات کو بیان کیا ہے کہ تم نے اپنے پیرنٹس کو اف بھی نہیں کہنا، کہ میں تنگ آ گئی، کلمہ بیزاری کہلاتا ہے اف، یہ بھی ہمیں نہیں کرنا۔ یہ اتنا سا چھوٹا سا ورڈ، اس کا فعل دیکھیے، یہ فعل آتا، دج، جارو، آتا، یہ دعا ہے، آتا، دج، جارو، بولنا بھی کتنا مشکل ہو رہا ہے، اس کے لیے ایک چھوٹا سا آگے یہ فعل جو ہے اس میننگ میں آتا ہے اف، سبحان اللہ، کہ پڑھنے میں بھی آسانی ہے، شدت بھی آپ کو پتہ چل گئی، مبالغہ بھی اس میں ہمیں پتہ چل گیا۔ تو یہاں پر اس زبان کی رچنس کو دیکھیے کہ اتنی بڑی بڑی ہم جملے یاد کریں، اس کی جگہ چھوٹے چھوٹے آمین، اللہ نے کتنی آسانی کی۔ آہ کا جو فعل اتوجہ بولنے سے وہ چیز سمجھ میں نہیں آ رہی، ایک اف سے اور ایک
दज्जारू बोलने में कितना फर्क है और क्या चीज समझ में आ रही है। सुभान अल्लाह। तो अल्लाह सुब्हान व तआला इसको हमें समझने वाला बनाए। एक आमीन पे हमने कितनी ज्यादा बात की है, हमारा टाइम इसलिए लंबा हो जाता है। बहरहाल अब वो जब बच्चों ने उनके लिए दुआ की तो फादर ने फौरन उस पे आमीन कहा, और आमीन के बताओ, आमीन के बाद वो पूछ रहे हैं मता मता दखलल मुस्तशफा, वो पूछ रहे हैं कि वो कब दाखिल हुए। मता माने क्या, मता क्या है वैसे? मैंने आपसे कहा था इस्मो इस्तिफाम, हर्फ इस्तिफाम की आप पूरी एक लिस्ट बनाइए, तो इस्मो इस्तिफाम है मता। मता जो है वो इस्मुल इस्तिफाम के मीनिंग में आता है, और इसमें जो है वो आपसे वो सवाल पूछ रहे हैं कि कब दाखला क्या है फेल माजी, और कब दाखिल हुए, तो हुआ कि ज़मीर जो है वो यहाँ पर फ़ाइल मुस्ततिर रहेगा। अब यहाँ अल मुस्तशफा मफूलुन बिही की पोजीशन पर आया है, तो अब इसका जो एराब होगा वो फततुल मुक़द्दरा आप लिखेंगे। फतहतुल मुक़द्दरा, यहाँ पे कसरतुल मुक़द्दरा था, यहाँ पे फतहतुल मुक़द्दरा, क्योंकि मफूलुन बिही की पोजीशन पर है या लिफ मकसूरा है, इसका कोई एराब आपको जाहिर नहीं होता। तो फतह आना यहाँ उसकी तकदीर में था, लेकिन चूंकि वो लिफ मकसूरा है तो हमें नजर नहीं आ रहा। तो देखिए सुभान अल्लाह। अब दखला में अगर आपसे पूछूं कि किस टाइप का फेल है, तो आप मुझे क्या बताएंगे? फेल लाजिम है कि फेल मुताद्दी है? क्या होगा? मुतादी। क्यों? क्योंकि जब आपके मफूल आपको जरूरत पड़ती है, कभी वो पूछे मता दखला, कब दाखिल हुआ। अब एक सवाल पैदा होता है, कहाँ दाखिल हुआ? घर में दाखिल हुए, हॉस्पिटल में दाखिल हुए, स्कूल में दाखिल हुए, तो आपको कुछ ना कुछ इसको क्लियर करना है। बात पूरी समझ में नहीं आ रही तो आप दखला को क्या कहेंगे कि मुतादी फेल है। अब बेटे क्या कह रहे हैं, मैं बार बार रेस करती जा रही हूँ, ठीक है, थोड़ी सी मुझे यहाँ पे क्लियर लगे। बेटे पूछ रहे हैं अपने फादर से कि सॉरी बता रहे हैं कि दाखला वो दाखिल हुए कबला सलासती अय्यामिन, कब दाखिल हुए? 3 दिन पहले। दखला फेल हो गया, फाइल हुआ कि ज़मीर। अब कबला की क्या पोजीशन है, मुझे आप ये बताइए। ज़र्फ है ना कबला। जब ये ज़र्फ है, और जब हमने पढ़ा था कि जब ज़र्फ, यहाँ पे ये चीज पढ़ी थी मफूलन फीही, कि वो मंसूब इस्म जो फेल के वाक़े होने की जगह या वक्त, जगह और वक्त, तो हमने 2 तरह के ज़र्फ पढ़े थे, ज़र्फ ज़मा और ज़र्फ मकान। ज़र्फ ज़मा यानी कि कौन से ज़माने में बात हो रही है, ज़र्फ मकान किस जगह की बात हो रही है को जाहिर करे, तो उसको हम क्या कहते हैं? मफूलन फीही। अगेन रिपीट हो गया, तो कबला यहाँ पे ज़र्फ है, और फिर ये क्या है? मफूलन फीही बन रहा है, लिख लीजिए, मफूलन फीही बन रहा है। और फिर सलासती अय्यामिन क्या है? सलासती अय्यामिन क्या है, बताइए। देखिए कबला जब आता है तो ये ज़र्फ की पोजीशन पर होता है, ठीक है ना। जब ज़र्फ होता है तो उसके बाद जो है वो सलासती पे आपको कसरा नजर आ रहा है। सलासती अय्यामिन जो है पूरा का पूरा कौन सा कंपाउंड है, मैं कलर चेंज करती हूँ, पूरा का पूरा कौन सा कंपाउंड है? मुरक्कब अददी। अब यहाँ आपको सलासती पे कसरा नजर आ रहा है, तो उसका मतलब क्या है कि क्योंकि ज़र्फ जो होते हैं वो मुदाफ की पोजीशन पर होते हैं, तो सलासती की पहली पोजीशन मुदाफ इलैही, और उसके बाद देखिए अय्यामिन दोबारा आ रहा है कि 3 दिन पहले, तो अय्यामिन भी आपको जो है कसरा नजर आ रहा है, तो ये मुदाफ इलैही की पोजीशन पर है, मुदाफ इलैही की पोजीशन पर है। तो फिर सलासता की दूसरी पोजीशन अगेन मुदाफ होगा, और अय्यामिन जो है वो मुदाफ इलैही है। मुरक्कब अददी हमने कहा कि हमेशा मुरक्कब इदाफी की फॉर्म में आते हैं, और उसमें जब मुरक्कब अददी में क्या है कि अगर मुदाफ इलैही जो है वो क्या होगा, एक तो जमा में होगा, और अब ये जमा कौन सी है अय्यामिन, ये आप लिखिएगा ढूंढ के, ठीक है, कौन सी जमा है। और दूसरी चीज जो हमने पढ़ी थी कि एक दूसरे के अपोजिट होते हैं, तो अय्यामिन मुज़क्कर है और सलासती जो है वो सॉरी आवाज थोड़ी सी आपको लग रही हो रही है। इंशाल्लाह तो यहाँ तक हमारा हो गया, हम आगे चलते हैं। आगे जो इसमें बात हो रही है दोबारा कि बच्चे जो बेटे सॉरी फादर जो हैं अब वो और क्या पूछ रहे हैं उनसे। यहाँ तक बात हो गई कि
مدیر کی بات ہو گئی، ریڈیو پہ انہوں نے خبروں کی بات کر لی. اب اور کیا پوچھ رہے ہیں فادر؟ این الکتاب ذو الغلاف الاحمری الذی کان فی غرفتی. اب جا کے کانا آیا جو کہ ہم نے اس میں پڑھا تھے ہم نے نوٹس. یہاں پہ ایک ورڈ آیا ہے زو. زو کیا ہے ہم پڑھ چکے ہیں، لیکن یہاں کس میننگ میں آ رہا ہے ہم دیکھتے ہیں کہ تھوڑے سے نوٹس کو. آپ کی کلاس میں بھی پھر لمبی ہو جائے، لیکن یہ ہے کہ انشاءاللہ رول بھی پڑھنا ضروری ہے ساتھ ساتھ. کہاں پر ہے آپ کا پوائنٹ ٹو ریمبر میں؟ آپ جا کے دیکھیے گا کہ اس میں جو پوائنٹ نمبر 6 ہے اس میں وہ زو کے متعلق بتا رہے ہیں، اور زو یہاں پر ایسے نعت آیا. ویسے زو ہے کیا؟ زو کو ہم نے پڑھ کے آئے تھے کہ اسماء الخمسہ میں سے ہے. یاد کیجئے گا پرانا لیسن اگین. اور ہم نے کہا تھا زو کیا ہوتا ہے؟ آلویز مضاف کی پوزیشن لیتا ہے، اور اس کا جو مضاف الیہ ہوتا ہے وہ آلویز اسم ظاہر کی فارم میں ہوتا ہے. یہ تو اس کی پوزیشن ہے گئی. اب یہاں اس لیسن میں زو جو ہے وہ ایسے نعت آ رہا ہے، اور یہاں اس پوری چیز میں جو وہ یہ سمجھا رہے ہیں وہ کیا سمجھا رہے ہیں کہ وہ لے کے آئے کہ رجلن امین، کیونکہ نکرہ ہے تو اس میں ایک خود بخود میننگ آ جاتا ہے زو لی حیتن. اب یہاں پہ کیا ہے کہ جو ایک آدمی ہے وہ داڑھی والا ہے، بیئرڈڈ، وہ داڑھی والا ہے. تو یہاں پر آپ کو بتانے کا ان کا مقصد یہ ہے نعت کے طور پر کیسے آ رہا ہے. اب یہاں دیکھیے کہ ہم نے یہ بھی پڑھا تھا مضاف و مضاف الیہ میں ہم نے کہا تھا کہ مضاف جو ہے وہ تنوین اور ال نہیں لیتا ہے. لیکن رجولون جو کہ میں کہہ رہی ہوں کہ یہاں پر اس کی منوط کی پوزیشن ہے، تو منوط کس پوزیشن پر ہے؟ نکرہ کی پوزیشن پر ہے. تو اب ہم نے کہا کہ جب مضاف جو ہے وہ دو چیزیں نہیں لیتا، تنوین اور ال نہیں لیتا، تو آپ کا پچھلا رول یاد کیجئے کہ پھر ہم اس کا معرفہ اور نکرہ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ مضاف الیہ کو دیکھتے ہیں. تو یہاں مضاف الیہ وہ لے کر آئے نکرہ کی فارم میں، تو یہاں پر زو بھی جو ہے وہ کیا ہے؟ نکرہ فارم میں ہے. تو اب نکرہ فارم میں ہے تو وہ اب کیا رجولن کی نعت بن سکتا ہے؟ بالکل بن سکتا ہے. کیوں؟ کیونکہ رجولن بھی کیا ہے؟ نکرہ فارم میں ہے نا. نکرہ فارم میں ہے تو اب زو جو ہے یہاں پر سوری زو جو ہے وہ بے شک مضاف کی پوزیشن پر ہے، لیکن اب اس کی جو دوسری پوزیشن کیا ہے وہ نعت بھی. تو وہ یہ چیز وہ یہاں وہاں پر جب انشاءاللہ ہم لیسن پہ اپلائی کریں گے تو آپ دیکھیے گا. اسی طرح دیکھیے جب کہ اب وہ الرجولو لے کر آئے تو انہوں نے بھی کیا کیا کہ مضاف الیہ کو کیا کر دیا کہ مضاف الیہ ال لے سکتا ہے نا. اب یہ معرفہ ہو گیا، تو اب زو بھی جو ہے وہ معرفہ ہے اور وہ اب اس کی نعت بن سکتا ہے. تو یہی سب کچھ انہوں نے یہاں پر آپ کو ایکسپلین کیا ہے، اور پھر انہوں نے اس کی اور ایگزامپل دی ہے. میں صرف ایک ایگزامپل کر رہی ہوں اور باقی سب آپ خود کیجیے گا. ایگزامپل کیا؟ اندی میرے پاس کیا ہے؟ کتابن، کتاب ہے کی. اب اندی بھی آپ کو پتا ہے کہ ظرف ہے، ایک تو اس کی ظرف پوزیشن ہے، لیکن اب وہ چونکہ شروع میں آیا تو ظرف شبہ جملہ متعلق کیا ہوتا ہے؟ خبر، متعلق خبر، اور یہاں پر خبر آپ کو کیا لکھیں گے؟ محذوف. تو اندی جو ہے وہ بھی کیا ہے؟ ظرف ہو گیا، اور دوسرا یا جو ہے وہ اس کا مضاف الیہ ہو گیا. میرے پاس، میرے پاس. اچھا اندی آپ کو یہ پتا ہے کہ اندی اور ہم نے ایک اور ورڈ پڑھا تھا، یاد کیجیے گا، اندہ. ہم نے لی کا ڈفرنس دیکھا تھا. اندہ کیا ہوتا ہے کہ وہ چیز جو کہ وقتی طور پر آپ کے پاس ہو اس کے لیے ہم اندہ لے کر آتے ہیں. ٹھیک ہے، اب یہاں اندی آیا ہے کیونکہ یہاں متکلم ہے. اب کتابن جو ہے وہ کس پوزیشن پر ہے؟ مبتدا مؤخر، کہ میرے پاس ایک کتاب ہے. وہ کیسی ہے؟ ذو غلافن، غلاف والی. اور کیسا غلاف ہے؟ جمیلن. I have a book with a beautiful cover. ٹھیک ہے نا. تو اب یہاں کتابن جو ہے وہ مبتدا مؤخر ہے، لیکن اب یہاں جو ہے یہ کتابن جو ہے وہ کیا ہے؟ منوط بھی ہے. کیوں؟ کیونکہ ذو غلافن. اب زو جو ہے کہ غلاف والی، اب غلاف والی ہونا کتاب کی نعت ہے. اور زو ہم نے کہا تھا نا ہمیشہ والا والی کے میننگ میں آتا ہے. تو والی جو ہے اب اس کی وہ کیا بن رہی ہے؟ زو کتاب کی نعت بن رہی ہے. تو اب وہ نعت کیسے بنے گی جبکہ کہ ہمارے پاس کتاب تنوین میں ہے، نکرہ ہے. تو آپ دیکھیے غلافن جو ہے وہ بھی کیا ہے؟ نکرہ. تو اسی وجہ سے زو بھی جو ہے وہ پھر کیا ہو گیا؟ نکرہ، یعنی کہ وہ ہے نکرہ کی پوزیشن پر ہے. جو اس کا اعراب ہے اب وہ نہیں ہے، کیا کہنا چاہیے،
اعراب کیسے پہچانتے ہیں ہم؟ مضاف الیہ سے. تو ہمیں یہ پتہ چلا کہ اب زو جو ہے یہاں پہ نکرہ کی پوزیشن پہ، یہاں انہوں نے مضاف الیہ کو معرفہ کر دیا، تو اب زو بھی جو ہے وہ معرفہ ہے، کیونکہ یہاں پر جو اس کا جو نعت بن رہی جو منعوت ہے وہ بھی کیا ہے؟ معرفہ ہے. تو یہاں پر زو جو ہے یہ بھی معرفہ ہے، بیکاز کیونکہ مضاف الیہ معرفہ ہے. یہاں مضاف الیہ نکرہ ہے تو زو بھی نکرہ ہے. اب زو نکرہ ہے تو کتاب کی نعت بن رہا ہے کہ کیسی کتاب ہے؟ غلاف والی. اب غلافن جو ہے وہ یہاں پر مضاف الیہ فرسٹ پھر منعوت. اب غلافی کی نعت کیا ہے؟ جمیلن. اس طرح سے ٹھیک ہے. تو اب آپ دوسری اب ایگزامپل خود کیجئے گا. ہم یہاں دیکھ لیتے ہیں، آپ کے یہاں پر بھی پریکٹس ہو جائے گی انشاءاللہ. اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمارے ٹائم میں برکت ڈالے اور ہمارا یہ لیسن آج ختم ہو جائے. یہاں پر ہیں ابھی تک ہم. تو وہ پوچھ رہے ہیں کہ کہاں ہے کتاب ذوالغلاف احمری ریڈ کور والی؟ اینا اسم استفہام، اب اینا اسم ہے اور یہ پھر خبر مقدم کے طور پر آ رہا ہے. خبر مقدم ہے یہاں پر، اینا اسم استفہام ہے گا. اچھا ان کے اعراب میں انشاءاللہ میں آپ کو نیکسٹ کلاس میں بات کروں گی تھوڑی سی اعراب پر. الکتابو جو ہے وہ کیا ہے؟ مبتدا مؤخر، کیونکہ پوچھیں کہاں ہے کتاب ریڈ کور والی، تو کہاں کے لیے کیا استعمال آیا؟ خبر مقدم. تو ہم نے اس کو اینا آیا، اینا کو ہم نے خبر مقدم کہا. اب جو ہے وہ کتاب جو ہے وہ کیا ہے؟ مبتدا مؤخر. اب ذوالغلافی، تو زو کی یہاں پر پہلی پوزیشن جو ہے آپ کہیں گے کیا ہے؟ کیونکہ ہم نعت دیکھ رہے ہیں ایز اے نعت اس کو، تو زو جو ہے وہ یہاں پر کیا ہے؟ نعت کی پوزیشن ہے اس کی. دوسرا اس کی ایک فکس پوزیشن ہے، وہ کیا ہے؟ مضاف ہے. اور مضاف الیہ الغلاف ہو گیا. اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ الکتاب جو ہے وہ معرفہ فارم میں ہے، تو زو معرفہ ہے کہ نہیں، کیونکہ نعت اور منعوت میں کیا ہے؟ ہمیں چار چیزیں جو ہیں وہ میچ کرنی پڑتی ہیں. تو یہاں پر آپ دیکھیے کیسے پتہ چلتا ہے. الغلافی جو ہے وہ پورا کا پورا معرفہ ہے، تو اس کا مطلب ہے یہ بھی معرفہ. تو الکتابوں کی پہلی پوزیشن مبتدا، دوسری پوزیشن منعوت، زو جو ہے نعت، پھر اس کی مضاف کی پوزیشن ہمیشہ رہے گی. الغلافی جو ہے مضاف الیہ ہو گیا. اور الاحمری کہ ریڈ غلاف والی، تو احمری جو ہے پھر وہ الغلافی کی نعت ہے. ٹھیک ہے، احمری کی کوئی نہ کوئی پوزیشن ہوگی نا، تو وہ غلاف کی نعت ہے. بالکل میچ کر رہے ہیں ہر چیز میں، بالکل میچ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، آگے چلتے. الذی، ابھی تک دیکھیے بات مجھے سمجھ میں نہیں آئی کہ پوچھیں کہاں ہے وہ کتاب ریڈ غلاف والی. الذی، وہ جو. اب ریڈ غلاف والی کتاب جو ہے انہوں نے کہیں نہ کہیں رکھی ہوگی، تو اس لیے وہ لے کر آئے الذی. الذی کی ایک فکس پوزیشن کیا ہے؟ اسم موصول. اور مذکر آیا کیوں؟ کیونکہ کتاب مذکر ہے. لیکن دوسری بھی اس کی ایک پوزیشن ہے، کیوں؟ کیونکہ اب وہ کیا ڈیفائن کر رہی ہے کتاب کو. تو یہ بھی الذی کی جو دوسری پوزیشن ہے، یہ بھی کئی پوزیشن لیتے ہیں یہاں پہ، کہ نعت کی پوزیشن پر ہے. ایک پوزیشن فکس ہے اسم موصول. زو ایک پوزیشن فکس ہے کہ یہ کیا ہے؟ اسماء الخمسہ میں سے آتا ہے اور آلویز مضاف ہوتا ہے. جس طرح سے آپ یاد کیجئے کہ ای کو بھی ہم نے کہا تھا، اس کی بھی ایک فکس پوزیشن ہوتی ہے، وہ کیا ہوتی ہے؟ مضاف کی ہوتی ہے. جس طرح سے اندہ کو ہم نے کیا کہا تھا کہ ظرف، اس کی ایک فکس پوزیشن ہے کہ ظرف ہے. لیکن اب یہ مختلف پوزیشن بھی لیں گے. ٹھیک ہے نا، تو اس طرح سے سمجھیے اس بات کو. الذی سے موصول ہے. اب وہ نعت ہم جو ہے اس کو بنا رہے ہیں کس کی؟ کتاب کی، کیونکہ وہ کس کو ایکسپلین کر رہی ہے؟ کتاب کو. الذی، وہ جو کیا ہے؟ کانا تھی فی غرفتی، میرے روم میں. اب یہاں فرسٹ ٹائم کانا آیا. کانا کیا ہے؟ فعل ناقص ہے. اب کانا کا ایک اسم ہمیں دیکھنا ہے اور اس کی ہم نے خبر دیکھنی ہے. اس کا ہم نے اسم دیکھنا ہے اور اس کی ہم نے کیا دیکھنی ہے؟ خبر. دو چیزیں ہم نے دیکھنی ہے. لیکن ہم پہلے کس چیز کو دیکھیں گے؟ الذی کے بعد ہم نے کیا پڑھا تھا؟ الذی اسم موصول ہے، تو اس کے بعد ایک صلۃ الموصول ہونا چاہیے. تو کانا فی غرفتی کی پہلی پوزیشن صلۃ الموصول کی. جو صلۃ الموصول کانا کیا ہے؟ جملہ فعلیہ ناقص جملہ فعلیہ ہے. اب لکھیں گے جملہ فعلیہ صلۃ الموصول. ٹھیک ہے، اب صلۃ الموصول ہوتا ہے تو اس کے اندر ہم نے کہا کہ ایک ضمیر عائد ہوتی ہے جو کہ پلٹتی ہے، جس چیز کے لیے ہم پوچھ رہے ہیں. اب ضمیر عائد کہاں ہے؟ تو کانا میں آپ کو پتا ہے کانا کا اسم ہوتا ہے اور اس کی خبر ہوتی ہے.
तो काना का जो यहाँ इस्म जो आपको नजर नहीं आ रहा क्या है, मुस्ततिर, तो ज़मीर आइद क्या है, मुस्ततिर, वो क्या है, हुआ। वो कहाँ जा रहा है, किताब की तरफ जा रहा है, किताब की बात हो रही है। मुस्ततिर क्या है, हुआ की ज़मीर। अब हुआ की जो ज़मीर यहाँ मुस्ततिर है वो क्या है, इस्मो काना, और इस्मो काना क्या होता है, मरफू। सुभान अल्लाह, कितनी चीजें ना छोटी छोटी सी। अब खबर कहाँ है, फी गुरफती, मेरे कमरे में, तो यहाँ खबर क्या लिखेंगे आप, खबरू काना, जो कि क्या होती है, मंसूब। खबरू काना मंसूब क्या है, होती है। अब वो यहाँ पे क्या है कि जार मजरूर मुताल्लिक खबरू काना महजूफ, जो कि इससे पहले, फी से पहले होगा। अब गुरफती के अगेन दूसरी पोजीशन मुदाफिल। सुभान अल्लाह, एक इतना सा सेंटेंस है और कितनी चीजें हमने इसके अंदर देखी कि जू जो है वो यहाँ पर किसमें आ रहा है, नात की पोजीशन पर आ रहा है। ठीक है, अब उसके बाद ये पूरा उन्होंने जुमला कर दिया कि कहाँ है किताब रेड कवर वाली, अल्लज़ी, वो जो, काना थी फी गुरफती, मेरे रूम में। हमने पूरा इसको डिफाइन कर लिया। अब वो पूछ रहे हैं हमज़तुल इस्तिफाम लेकर आए, और ये पूरा लेकर आए, राई तुमो हो, क्या तुम सब ने देखा उसको। अब इसमें कौन कौन से अल्फाज है मैंने लिखा, एक तो हमज़तुल इस्तिफाम आया, ठीक है। हमज़तुल इस्तिफाम आ गया सवाल पूछने के लिए। राई क्या है, यहाँ पे फेल है। राई के बाद देखें, अब तुम है, तुम यानी लिख दिया। वाव क्या है, हो यहाँ पर क्या है, मफूल बिही। तो इस वाव को आपने समझना है। तो ये इसके भी एक छोटा सा नोट्स है। थोड़ा पानी पी लेती हूँ। इसका भी एक नोट्स आप पढ़िए, छोटे छोटे, देखिए कितने नोट्स है ना, इंशाल्लाह। इसका ये आपके पॉइंट टू रिमेम्बर में ये पूरा लिखा हुआ है, इसलिए मैंने यहीं पर लिख दिया। ये हमें पढ़ा अभी, राई तुमोहो, यू सॉ हिम, बुक के मुतालिक बात हो रही है। अब हमने इसमें सारी चीज देख ली थी कि राई जो है वो फेल है, तुम फाइल है, वाव जो है मफूल बिही की पोजीशन पर है। तो ये वाव क्या है, यहाँ देखिए दो जमाइर हैं, एक तो तुम की जमीर है और एक हु की जमीर है, और दोनों क्या हैं, मुत्तसिल जमाइर है। तुम की जमीर जो है वो क्या है, फाइल की पोजीशन पर है, क्योंकि राई जो है फेल हो गया, तो तुम क्या है, फाइल। फाइल कौन सी जमीर बन के आता है, मरफू मुत्तसिल जमीर है, मरफू मुत्तसिल जमीर है। हु की जमीर जो है वो मफूल बिही है, और ये जो है मंसूब है, मफूल बिही, और ये भी जमीर है, जमीर मुत्तसिल मंसूब। अब इन दोनों जमायर को हमने किस तरह से जोड़ा, इस वाव की हमें जरूरत पड़ी, तो उसको हम क्या कहते हैं कि यहाँ मैंने लिखा है कि दोनों जमायर के दरमियान में वाव का इजाफा किया जाता है। इस वाव के इजाफे की वजह से दो मुत्तसला जमायर इकट्ठा आते हैं। आप इस तरह से नहीं लिख सकते जिस तरह से ये लिखा हुआ है, मैंने लिखा हुआ भी है यहाँ पर, देखिए। आप इस तरह से नहीं लिखेंगे, राई तुम और हु। आप पढ़िए इसको, राई तुम, आप रुक गए क्योंकि सुकून है, फिर आपने कहा हु। इसको पढ़िए, राई तुमो हो, आपको रुकना नहीं पड़ा, एक एक कंटिन्यू, एक सेंटेंस, एक जुमला चल रहा है। तो इसीलिए इस वाव के इजाफे की वजह से दो मुत्तसला जमायर इकट्ठा आते हैं। इस वाव को क्या कहते हैं, यहाँ मैंने इंग्लिश में लिखा वावुल इश्बा, वावुल इश्बा। क्योंकि अरबी ज़बान में सारे अराब होते हैं, तो उसको हम क्या कहते हैं, वावुल इश्बाई। लेकिन सिंपली हम क्या कहेंगे, वावुल इश्बा। और इश्बा की मीनिंग क्या है, बढ़ाना, कि आपने वाव को बढ़ाया ना। अब इससे कोई मीनिंग में तब्दीली आ रही है, बिल्कुल नहीं। इसमें इससे मीनिंग में कोई तब्दीली नहीं, कोई तब्दीली नहीं, सिर्फ आपने ज्वाइन करने के लिए इसको वाव का इजाफा किया, तो इससे मीनिंग में कोई तब्दीली नहीं आती। ये वाव सिर्फ मुत्तसिल जमायर, मुत्तसिल जमीर, तुम के बाद कोई भी जमीर आई है तो उस
کا اضافہ اس کے ساتھ جوائنٹ کرنے کے لیے اس کا اضافہ کر دیا جاتا ہے. اب آپ یہاں دیکھیے کہ ہوم آیا یسادم، رأیتموہا یساہر، رأیتموہن یسادم. سب میں ایک چیز جو آپ نوٹ کر رہے ہیں وہ کیا نوٹ کر رہے ہیں مجھے بتائیے، کیا نوٹ کیا کہ واو کا اضافہ کس ضمیر کے بعد ہو رہا ہے؟ تم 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 تم. اور تم کون سی ہے؟ مذکر حاضر جمع مذکر حاضر کی. ٹھیک ہے، جمع مذکر حاضر کی. تو اس کے بعد اب فعل بھی ہے فاعل بھی ہے. اب آپ کو مفعول لے کر آ رہے ہیں کیونکہ رائی کون سا ہو گیا؟ فعل متعدی. رائی تم، کیا تم نے دیکھا؟ تو سوال پیدا ہوتا ہے کس کو دیکھا، کیا چیز دیکھی؟ تو آپ کو مفعول کی ضرورت پڑتی ہے. تو لہٰذا یہ کون سا پھر ہوا؟ فعل متعدی. اب فعل متعدی کو جب آپ کو مفعول بہ سے جوڑنا ہے تو آپ نے ایک واو کا اضافہ کیا. اس واو کو واو الاشباہ کہتے ہیں. انہوں نے اور اگزامپل دی کہ یو واشڈ اٹ، غسل تم ہو، غسل تم ہو. ہے سم مور ایگزامپل انہوں نے لکھا ہوا ہے. تو اسی لیے انہوں نے یہاں پر بھی کیا کیا دیکھیں، آپ بولیں نا غسل تم ہو، آپ کو رکنا پڑ رہا ہے، غسل تم ہو. تو اسی لیے یہ دیکھیں سب تم کے بعد جب آپ کوئی ضمیر یوز کر رہے ہیں تب آپ واو الاشباہ لے کر آئیں گے. ٹھیک ہے، یہ ہے. اور اس میں ایک چیز جو آپ نے اور نوٹ کی ہوگی کہ جب آپ اس طرح سے لکھتے ہیں غسل تم ہو تو یہاں پہ میم پہ سکون ہے، اسی لیے آپ رک جاتے ہیں گے. اور یہاں پہ آپ نے دیکھا کہ کیا ہے؟ دمہ ہے. اب تم کی ضمیر پر ہم نے سکون نہیں رکھا، اس کے اندر دمہ کو اور اضافہ کیا. کیوں؟ کیونکہ واو کی جب آپ ایڈ کر رہے ہیں واو الاشباہ تو واو کی ڈیمانڈ کیا ہوتی ہے کہ اس سے پہلے والے اسم پر کیا ہے؟ دمہ. تو یہاں دمہ آیا اسی وجہ سے. فتح کسرہ کیوں نہیں آیا؟ کیونکہ ہم واو کا اضافہ کر رہے ہیں. جو آپ نے تجوید کا رول پڑھا ہے نا، تو اس میں بھی کیا ہے؟ واو سے پہلے ہمیں کیا لانا پڑتا ہے؟ واو سے پہلے والے اسم پر جو بھی ہوگا وہ دمہ ہوگا. اسی لیے غسل تمو ہو، اب یہ سکون نہیں رہا، اس پہ بھی دمہ کا اضافہ ہو گیا جب آپ نے واو دمہ کا آپ نے اعراب چینج کر دیا جب واو کا اضافہ کیا. ٹھیک ہے، ریپیٹ نہیں کر رہی، آلریڈی بہت ٹائم ہو گیا ہے اور ابھی تک ہم بہت پیچھے ہیں. 45 منٹ آلموسٹ ہونے والے ہیں. انشاءاللہ کوشش کرتی ہوں کہ اب میں آگے کی زیادہ اس کو ڈیفائن نہیں کروں. اب کیا ہوا کہ اب جو انہوں نے پوچھا تو اب جو ان کے بیٹے تھے یوسف کو انہوں نے کہا انا اخذتہ، میں نے لیا اس کو، البارحۃ کل رات، وقرأت اور پڑھا میں نے اس کو، نصفہ آدھا. تو اب میں یہاں پہ اس کو ٹرانسلیشن لکھا تھا لیکن میں نے کر دیا، خود ہی لکھ لیجیے گا. انا اگین ہو گیا، مبتدا ہو گیا اور یہ اس کی خبر ہو گئی، واو حرف عطف ہو گیا اور یہ پھر معطوف علیہ ہو گیا اور یہ معطوف پورا سینٹنس معطوف ہو گیا. یہ تو یہ اس کی وہی. اب اخذتہ انا میں نے لیا اس کو، باریحتا کل رات. اب اخذتہ الباریحہ یہ جملہ فعلیہ اس کی خبر ہے انا کی. یہ بھی دیکھیں یہاں پر بھی جملہ فعلیہ ہے. کیوں؟ کیونکہ معطوف جو ہے وہ اپنے معطوف علیہ کو اعراب حکم میں فالو کرتا ہے. یہ بھی لکھتے جائیے گا. اخذ جو ہے وہ فعل ہے. اب یہ بھی فعل متعدی ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کو مفعول کی ضرورت پڑ رہی ہے. تو فاعل ہے، وہ جو ہے مفعول بہ ہے. البارحۃ، اب البارحۃ جو ہے وہ کیا ہے؟ کل رات. اب کل رات جب انہوں نے اس کو لیا تھا تو یہ البارحۃ پھر کیا ہوا؟ زمانے کو شو کر ہے نا، تو یہ بھی ظرف ہے. اب ظرف ہے چونکہ فعل کے ساتھ آیا تو اب اس کو آپ کیا کہیں گے؟ مفعول فیہ. ٹھیک ہے، پھر اسی طرح سے قرا، قرا بھی کیا ہے؟ فعل ہے. اور کیسا فعل ہے؟ فعل متعدی. اور میں نے پڑھا، اب کیا چیز پڑھی؟ میں نے پڑھا اس کو نصفہ. تو یہ بھی کیا ہے؟ فعل ہو گیا. تو فاعل ہو گیا. اور یہ دونوں فعل جو ہیں اخذ اور قرا دونوں فعل کیا ہیں؟ پہلے متعدی مبنی علی سکون. لکھتے جائیے، کتنی چیزیں آپ ایک ایک جملے میں لکھتے ہیں.
اور تو فائل ہو گیا ہے. اب نصفہ جو ہے وہ کیا ہے؟ نصفہ فائل مفعول بھی ہے یا ہو مفعول بھی؟ اس میں کون سا مفعول بھی ہوگا؟ نصفہ جو ہے وہ مفعول بھی ہے. اس پہ آپ کو جو ہے فتح بھی نظر آ رہا ہے. نصفہ وقرأت اور پڑھا میں نے اس کو نصف، اس کا نصف، اس کا نصف. نصفہ جو ہے مضاف الیہ پلس مضاف اور ہو کی ضمیر مضاف الیہ. اس طرح سے آپ کہیں گے. اب یوسف نے تو بتا دیا جب فادر نے کتاب کا پوچھا تو اب فادر پھر کیا پوچھ رہے ہیں؟ اب کتاب کی جگہ وہ کیا پوچھ رہے ہیں؟ مجلتو. کنٹینیو کو بزی رکھنا ہے. واہ حرف عطف عین المجلتو. اور کہاں ہے؟ مجلتو کا مطلب ہوتا ہے میگزین. التی وہ جو، کانت تھی، تحت ذالک الکتابی اس کتاب کے نیچے. اینا اگین اسم الاستفہام اور یہاں پر بھی وہ کیا بن رہا ہے بتائیے؟ خبر مقدم. یہاں پر بھی یہ خبر مقدم ہے. اس کی دیکھیے ایک تو اسم استفہام اسم کا ایک نام ہے، ٹھیک ہے نا، لیکن اس کی پوزیشن کیا ہے؟ یہاں پر خبر مقدم بن کہ کہاں ہے، کیا چیز کہاں ہے؟ مجلتو. المجلتو، ال آیا ہے، تو ہے، معرفہ ہے، تو یہ مبتدا مؤخر ہو گیا. مبتدا مؤخر ہو گیا اور یہ جو ہے وہ کیا ہے؟ معرفہ ہے. ٹھیک ہے. تو اب پوچھ رہے ہیں التی، کیونکہ دیکھیے جملہ تو یہ ہو گیا خبر اور مبتدا مؤخر کر کے، لیکن اب وہ المجلتو التی وہ جو، اب وہ فردر اس کو ڈیفائن کر رہے ہیں. تو ہم نے کہا کہ التی، اچھا پہلے تو بتائیے التی کیوں آیا؟ الذی کیوں نہیں آیا؟ التی کیا ہے؟ اس سے موصول ہے، واحد ہے، مؤنث ہے. کیوں مؤنث ہے؟ الذی کیوں نہیں آیا؟ کیونکہ مجلتا آپ کو کیا نظر آ رہا ہے؟ مؤنث. اسی طرح دیکھیے یہاں پر الذی آیا تھا، ابھی ہم نے کیا ہے کہیں یہاں پر الذی یہاں پر آیا تھا. کیوں؟ کیونکہ یہاں کتاب مذکر تھی، واحد تھی. تو یہ بھی کیا ہے؟ اس سے موصول ہے، لیکن یہ بھی نعت ہے. کس کی نعت بن رہا ہے؟ المجلتو. اور یہ معرفہ ہے، تو التی معرفہ ہے؟ بتائیے معرفہ ہے؟ بالکل ہے، کیونکہ معرفہ کی جو ٹائپس پڑھی تھی 7 وہ بھی یاد کیجئے. تو التی وہ جو، کانت تحت ذالک الکتابی صلۃ الموصول پہلے تو لکھیے کیونکہ التی آ گیا. اب صلۃ الموصول کون سا ہے؟ کانت سے شروع ہوا تو اس کا مطلب ہے کانت کیا ہے؟ جملہ ناقص فعل ہے، تو جملہ فعلیہ جو ہے وہ کیا ہے؟ صلۃ الموصول. اب ہم اس کو کانت کو ہم ڈیفائن کریں. ٹھیک ہے. اب جو صلۃ الموصول کو ہم ڈیفائن کر رہے ہیں، کانت کیا ہے؟ پہلے ناقص ہے تو اس کا اسم ہونا چاہیے تھا. اسم کیا ہے یہاں پر اس کا؟ جو کہ مرفوع ہوگا، اسم کانا. یہاں دیکھیے تائے تانی سے، تو اس کا مطلب کیا ہے کہ یا کی ضمیر اس کے اندر مستتر ہے، وہ کہاں پلٹ رہی ہے؟ یہ ضمیر عائد ہوتی ہے، یہ پلٹ رہی. التی وہ جو، اب وہ جو کیا کس کی بات ہو رہی ہے؟ پیچھے میکسین کی، اس لیے ہی آیا. کیوں؟ کیونکہ یہ بھی مؤنث ہے، اسی وجہ سے ہمیں ہیا لانا پڑا، اسی لیے کانت آیا. اب کانت اسم کانت تو آپ کو پتہ چل گیا. اب اس کی خبر کہاں ہے؟ اس کی خبر بھی جو ہے وہ کیا ہے؟ کیا ہوگی اس کی خبر؟ تحتا ہے نا. تحتا کیا ہے؟ ظرف ہے، خبر تو نہیں ہو سکتا. اب یہ ظرف ہے، ظرف شبہ جملہ متعلق خبرو کا نام محذوف، جیسا سے ہم نے پہلے پیچھے لکھا تھا. تو اب یہ تحتا جو ہے وہ کیا ہے؟ اس کا تعلق خبر سے ہے. اب تحتا جو ہے وہ ظرف ہے، لیکن اب اس کی جو دوسری جو، کیونکہ یہ تو ظرف ہونا تو یہ تو ان کے نام ہے، ٹائٹلز ہیں، ان کی پوزیشن کیا ہوتی ہے؟ یہ ہمیشہ مضاف بھی بنتے ہیں. تو ذالکا جو ہے وہ کیا ہے؟ مضاف الیہ، مضاف الیہ. اب ذالکا جو ہے ہم تو کہتے ہیں نا کہ اس میں اشارہ ہے، لیکن دیکھیے یہ شروع میں نہیں، یہ ضروری نہیں کہ شروع میں آئے، کیونکہ اس کا اعراب بھی کیا ہوتا ہے؟ ان کا اعراب بھی جو ہوتا ہے وہ کیا ہے؟ مبنی ہوتے ہیں، یعنی تینوں پوزیشن لیتے ہیں یہ. لیکن کیا ہوتا ہے کہ ہمیشہ ایک یونیفارم میں ہمیں نظر آتے ہیں.
یہ لیکن کیا ہوتا ہے، یہ تینوں پوزیشن لیتے ہیں، شروع میں آتا ہے تو مبتدا بن رہا ہے، لیکن یہاں پر کیا ہے، مضاف الیہ، اور مضاف الیہ آلویز مجرور، تو کیا ہے مجرور کا اعراب لے رہا ہے، بالکل لے رہا ہے۔ تو تحت ظرف ہے اور یہ ذالکہ مضاف الیہ بنا، اور پھر الکتابی جو ہے وہ بدل ہے، کیوں؟ کیونکہ ذالک الکتابی جو ہے وہ کیا ہے، مرکب اشاری، تو اگر جو اسم اشارہ ہوتے ہیں ان کے بعد معرفہ الف لام کے ساتھ اور اگر اسم آتے ہیں تو ان کے بدل کراتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ اب بلال پوچھ رہے ہیں احاذہ ہی، کیا اس کی طرف اشارہ کر کے پوچھ رہے ہیں کیا یہی ہے؟ دیکھیے اس میں بھی کیا ہوا کہ حاذہ شروع میں آ گیا، تو اب اس کا کیا ہوا، ایمفیسائز ہو گیا۔ حمزۃ الاستفہام ہم پہلے لے کر آئے، حمزۃ الاستفہام یہاں پر ہے، سوال پوچھا جا رہا کے لیے، حاذہ جو ہے وہ پہلے ہم اس کو اپنے خبر کی پوزیشن دیا جو ہے مبتدا مؤخر ہو گیا۔ اب مبتدا مؤخر ہو گیا تو اس کے اندر ایمفیسائز پیدا ہو گیا، کیا یہی ہے وہ، یہ مطلب ہے اس کا۔ تو فادر نے جب وہ دیکھا، اگر انہوں نے دکھایا ہم کو میگزین، تو انہوں نے جواب دیا لا نہیں، کیونکہ حمزۃ الاستفہام اس کا جواب لے کر آئے، لا نہیں، المجلۃ ذات الغلاف الاصفری، کہ جو ان کا میگزین جو تھا نا، میگزین وہ کیسا تھا، یلو غلاف والا۔ تو مجلتا جو ہے وہ تو ہو گیا اب آپ کا مبتدا ہو گیا، ذاتو جو ہے یہ پہلے آپ لکھیے خبر کی، میں اس کو پورے کیوں کروا رہی ہوں تاکہ آپ کو ذاتو جو ہے یہ نعت کے طور پر آ رہا ہے، تو پہلی پوزیشن اس کی خبر ہے۔ یہاں پر بھی جو ہم نے بات کی تھی الکتابو کی، یہاں پر تو الکتابو چونکہ یہاں پہ مبتدا تھا اور یہ خبر پہلے مقدم آ گئی تھی، تو یہاں پہ وہ نعت کی پوزیشن تھی صرف اس کی، اور کیا تھی پوزیشن کہ وہ کیا ہوتے ہیں، مضاف، آلویز مضاف ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہاں پر یہ تھا الکتابوں میں، اور دوسری جو چیز تھی یہاں پر وہ کیا بن رہا ہے، مجھے یہ بتائیے یہاں پر کیا بن رہا ہے، خبر کے بعد کیا بن رہا ہے، مضاف، آلویز مضاف بھی ہے، اور پھر کیا ہے یہ یہاں پر، کیسے آپ کو پتا کہ یہ جو ہے کیا نام معرفہ ہے، آپ کو اس غلاف فی سے پتہ چلا کہ معرفہ، تو یہ نعت بھی بن رہا ہے کتاب کی نعت، کیونکہ یلو غلاف والی، تو یہ معرفہ ہے، اسی لیے یہ بھی جو ہے وہ معرفہ ہے۔ اور ذاتو میں ہم نے کہا نا کہ اگر یہ نعت بن رہا ہے تو الف جو ہے اس کا کیا ہے، تا تانیث، تو اس کا وہ ہو گیا کہ یہ مونس کے لیے آ رہی ہے، الف کا جو ہے وہ کون سا اعراب ہے جا کے دیکھیے، ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ تو یہاں پر ذاتو کیوں آیا، زو کیوں نہیں آیا، کیونکہ مونس ہمیں لانا تھا، تو ذاتو جو ہے وہ زو مذکر ہے اور ذاتو مونس سے پیچھے ہم پڑھ چکے ہیں یہ۔ پھر اس کی ایک پوزیشن ہم نے کہا نا کہ آلویز مضاف ہوتے ہیں، تو الغلافی جو ہے وہ مضاف الیہ ہو گیا، اور الاسفری جو ہے وہ غلاف کی نعت ہو گئی۔ تو مروانو، اب ان کا جو ہے کوئی بیٹے کہہ رہے ہیں ہیا اندی، وہ میرے پاس ہے، جب انہوں نے اور اس کو ایکسپلین کیا نا کہ کون سے غلاف والی، تو انہوں نے کہا ہیا اندی، وہ میرے پاس ہے، آپ اس کو آپ خود کر لیجئے گا۔ اخذتها، میں نے لیا اس کو، الیوما، کل، سوری آج، نٹ کل، اخذتها میں اخذ فعل ہو گیا، تو فاعل ہو گیا، ہاں مفعول بہ ہو گیا، ہاں کیوں آیا، میرا آپ سے سوال، ہو کیوں نہیں آیا، اخذتہ، بلا مروان بات کر رہے ہیں نا، تو وہ آنا چاہیے، آپ کہیں گے اس لیے کیونکہ بات تو کس کی ہو رہی ہے، میگزین کی، میگزین مونس ہے، تو ہم اسی لیے حال آئے، الیوما یہاں پر کیا ہے، پھر ظرف کی پوزیشن پر آئے، اب ظرف ہے کہ مفعول فیہ ہے، اب آپ مجھے یہ بتائیے، آپ بتائیے مفعول فیہ ہے کہ میں اس کو ظرف یہ لکھوں، فعل کے ساتھ ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ ساری باتیں ہو رہی تھی، اتنے میں کیا ہوا، یرنو، بجی، کیا بچا، الجرسو، بیل بجی، فیقومو، تو کھڑا
تو کھڑا ہو گیا مروانو، مروان واو حرف عطف، اور یفتحو کھولا، اس نے کیا کھولا، بابا دروازہ واو حرف عطف، اور تدخلو داخل ہو گئیں اخواتہ اس کی بہنیں۔ اب اس جملے میں بہت زیادہ جو ہیں وہ ورب آئیں، لیکن فعل مضارع یا رنا فعل مضارع فیقوم فعل مضارع، اچھا سوری، سب کو یہ فعل مضارع ہیں، کون کون سے، یرنا فعل مضارع ہے، فیقوم فعل مضارع، یفتح فعل مضارع، تدخلو فعل مضارع، تو یہ سارے فعل مضارع ہیں، انشاءاللہ جب پڑھیں گے تو وہاں پہ دیکھیں گے۔ یا رنو جو ہے فعل مضارع، جرسو جو ہے وہ فاعل ہو گئے، فیقوما تو یہ بھی فعل مضارع، مروان فاعل، اور یفتح میں جو ہے وہ فاعل مستتر ہے، بابا مفعول بہ، تدخلو اور داخل میں اخواتہ اس کی بہنیں، تو انشاءاللہ اس کو ہم بعد میں دیکھیں گے، یہاں پر اس کو ہم نہیں کریں کیونکہ فعل مضارع ہم نے نہیں پڑھا۔ اب بیٹیاں داخل ہوئیں، البنات، اب انہوں نے سب نے سلام کیا، الجمیع یعنی کہ سب نے ان کو وعلیکم السلام کہا۔ اب فادر پھر پوچھ رہے ہیں کہ اینا کہاں، ذہبتنا تم سب گئیں، یا بناتی اے میری بیٹیوں، اے میری بیٹیوں تم سب کہاں گئی تھیں۔ تو اب یہاں پہ بھی اگر اس کو آپ کرنا چاہیں تو یہ جملہ خبر مقدم ہے، جملہ فعلیہ اس کی خبر ہے، یا جو ہے وہ حرف ندا، اور بناتی میں دو چیزیں منادا، اور یہ دونوں کیا بن رہے ہیں، بناتی اے میری بیٹیوں، تو یہاں پر یا متکلم کی وجہ سے یہ مضاف مضاف الیہ ہو گیا۔ اب البناتو بیٹیاں کہہ رہی ہیں، ذاہبنا، ذاہبہ فعل، ہم گئے تھے، لی زیارت المدیرتی، اب وہ یہاں پر وہ کہاں گئی تھیں، ملاقات کرنے کے لیے، کس کی، اپنی المدیرتی پرنسپل کی، ٹھیک ہے۔ تو اب یہاں پر ذہبنا فعل ہو گیا، اب نا دیکھیے آپ کو پہلے بھی پیچھے بھی ہم نے پڑھا، نا کیا ہے، متکلم، تو چاہے فیمیل ہو میل ہو، سب کے لیے اگر جمع میں ہم نے بات کرنی ہے تو فاعل کے لیے ہم نا لے کے آئیں گے، اور لی زیارتی جو ہو گیا وہ کیا ہے، جار مجرور متعلق خبر ہو گیا، لی زیارتی، ٹھیک ہے۔ المدیری جو ہے وہ اب کیا بن رہا ہے، مضاف الیہ، تو زیارتی کی دوسری پوزیشن کیا ہوا، مضاف، آپ کو اعراب نظر آ رہا ہے، لی زیارتی جار مجرور پہلے ہے، پھر یہ زیارتی مضاف، اور مدیرتی مضاف الیہ۔ تو اب فادر پوچھ رہے ہیں، حمزۃ الاستفہام لے کر آئے، مشیتنا ام ذہبتنا بالسیارتی۔ اب یہاں پہ دیکھیے میں ٹرانسلیشن کر دیتی ہوں پہلے آپ کے لیے، پھر آپ سے مجھے ایک سوال پوچھنا تھا جو ہم پیچھے پڑھ کر آ چکے ہیں، یہاں دو چیزیں آئی ہیں، حمزۃ الاستفہام بھی آیا اور ام بھی آیا۔ اچھا پہلے میں اس کو ٹرانسلیشن کر دیتی ہوں، فادر پوچھ رہے ہیں مشی، مشی کا مطلب ہوتا ہے واک کرنا، ٹھیک ہے نا، تو اب وہ پوچھ رہے ہیں کہ کیا تم سب، تننا لے کر آئے، مشی فعل ماضی، تننا جو ہے وہ کیا ہے، فاعل، اور کون سی ضمیر تننا، حاضر جمع، یہاں میں نے لکھا ہوا تھا حاضر جمع مؤنث کے لیے آیا۔ ابھی ہم پیچھے جتنے بھی ہم پڑھ رہے تھے وہ ہم حاضر جمع مذکر پڑھ رہے تھے، اب بیٹیاں آ گئی ہیں تو اب بیٹیوں کے لیے وہ کیا لے کر آئے، کیا لے کر آئے، تننا، پھر اس کے بعد پوچھتے ہیں کیا تم واک کر کے گئی ہو، یا تم سب نے کیا کیا تھا، بالسیارتی گاڑی کے ذریعے کا۔ تو جب حمزۃ الاستفہام آتا ہے اور ام آتا ہے، ام ہے کیا، ویسے ہے کیا، بس میں نے لکھا ہے یہاں پر کہ ہے کیا، ام حرف عطف، تو دیکھیے ہم نے یہ دیکھا تھا کہ جب جملہ استفہامیہ، جب میں یہ جملہ استفہامیہ ہے نا، سوال پوچھ رہے ہیں تو استفہام ہے، جب اس میں دو چیزیں بیان کی جاتی ہے، اب یہاں دو چیزیں بیان ہو رہی ہیں، وہ پوچھ رہے ہیں کہ یا تو تم نے واک کیا تھا یا تم گاڑی کے ذریعے، اب دو چیزیں بیان ہو رہی ہیں، اب انہیں یہ معلوم کرنا ہے کہ یقین نہ ہو کہ دونوں چیزوں میں سے وہ کس چیز میں کہیں تھے، تو ہم پہلے جس چیز کے متعلق سوال کرتے ہیں، یعنی حمزۃ استفہام کے بعد فوراً وہ لفظ آئے گا جس کے متعلق سوال کیا جا رہا ہے، جا کے آپ شاید دیکھیے گا انا واخواتھا، جب ہم نے پڑھا تھا شاید ہم نے وہاں پر ایکسپلین کیا تھا، بیسیکلی وہ سوال کس کے متعلق کریں، ان کی واک کے متعلق، کہ کیا تم واک کر کے گئی تھے تم سب، یا یعنی جب دو چیزوں کے متعلق سوال کیا جائے تو بیچ میں پھر ہم لے کے آتے ہیں، یا تم کیسے گئے تھے،
यानी कि गाड़ी के जरिए से। तो यहाँ पे बनात अलबनात जवाब दे रहे हैं मशीना, हमने क्या किया था, वॉक की थी, ली अन्ना, क्योंकि अब जब हमने कहा था कि ली अन्ना जब दो हर्फ मिलते हैं तो उसमें होता क्या है कि उसकी मीनिंग, अब अन्ना का मीनिंग क्या है, का, लेकिन क्योंकि अब मैं क्यों कर रही हूँ, क्योंकि मैं ली लेकर आई। अब ली लाने से ये नहीं हुआ कि उसका कोई एराब का अमल रुक गया आगे, बल्कि क्या है कि उसकी सिर्फ मीनिंग में फर्क पड़ा, वो कह के मीनिंग में नहीं है अन्ना, बल्कि किस मीनिंग में, क्योंकि बैतिहा उसका घर क्या था, करीब था, कहाँ से, मिन मदरसा थीना, हमारे स्कूल से। तो मशई फिल माजी, ना जो है वो क्या हो गया, फाइल। अब मशई, अगर अब आपको यहाँ पे मुझे ये दो चीजें बतानी कि अब ले अन्ना आया तो अन्ना जो है कि उसने अपना अमल रोक दिया ली की वजह से, क्या वो हरफ जर बन गया, नहीं, हम ये बात कर चुके हैं। तो बैतू की जगह देखिए बैता आया, क्यों, क्योंकि बैता इसमो अन्ना है और मंसूब होता है, इसमो अन्ना मंसूब होता है। हा आया कि हम जो यहाँ पर बैतहा, अब हा क्यों आया, क्योंकि बात किसकी हो रही है, अल मुदीरती की, वाहिद गायब, ठीक है, मुन्नस, तो उनके घर की बात हो रही है और घर किसका है, अल मुदीरा का, इसलिए हा इस तरह से लिखिए। तो हा बैतहा उसका घर, तो बैता जो है पहले इसमुन्ना मरफू, सॉरी मंसूब, फिर मुदाफ मुदाफ इलैही और करीबुन जो है खबरू, अन्ना क्या है, मरफू, ठीक है। और मिन मदरसतीना क्या हो गया, जार मजरूर मुताल्लिक खबर, महजूब हम बोलेंगे, नहीं बोलेंगे, क्यों, क्योंकि खबर जो है वो मौजूद है कि। फिर आगे वो कहते हैं हुआ बैनल मस्जिदी वल मदरसती, और वो जो है घर वो कहाँ है, दरमियान में मस्जिद और मदरसे की, ये आप खुद कर लीजिएगा। अल अबू दोबारा फादर पूछ रहे हैं, अब जतुन्नहा फिल बैती, इस्तिफाम हो गया, वजद जो है फेले माजी हो गया, तुन्ना जो है वो क्या हुआ, फाइल हो गया, हाँ जो है मफूल बिही। मशई में आपको जो है वो नहीं लाना पड़ा था मफूल बिही, तो फिर आप क्या कहेंगे कि मशई कैसा है, फेले लाजिम। वजद तुन्ना में आपको क्या लाना पड़ा, मफूल बिही, तो ये फेले मुताद्दी। तो अब वो पूछ रहे हैं कि क्या तुमने पाया उनको फिल बैती, घर में, जार मजरूर फेल के मुतालिक है। तो बना तो कहती हैं क्योंकि हमजा तो इस्तिफाम आया, जवाब आया, फिर नाम, हाँ वजद ना, हाँ हमने पाया उसको, वजदा फेल मबनी अला सुकून, ना फाइल जमा में, क्योंकि ये सब गई हैं बेटियां, और हाँ जो है मुतीरा की तरफ, तो मफूल बिही जो है वो वाहिद आया। फिर वो कहती हैं जलसना, हम बैठे, तो ये वजह जो है वो मुताद्दी फेल लिखी है, जलसना हम बैठे, बात समझ में आ गई। तो जलस कैसा फेल हो गया, लाजिम। वो बैठे, हम बैठे कहाँ, कितना बैठे, इंदहा उसके पास, तो इंदा मफूल फीही हो गया, हा जो है मुदाफ इलैही हो गया। सुलूसा साआतिन, सुलूसा साआतिन जो होता है वो एक्चुअली आता है कि 1/3 ऑफ द आवर। अब 1/3 ऑफ द आवर का मतलब क्या हुआ कि 20 मिनट, यानी कि घंटे का थर्ड हिस्सा। हम कितना बैठे हैं, समझे 20 मिनट, तो उसको कैसे उन्होंने बताया, सुलासा साआतिन व खरजना, और हम निकले मिन बैतिहा उनके घर से, खरजा फेल ना फाइल, मिन बैतिहा पहले जार मजरूर हुआ, फिर बैतिहा मुदाफ इलैही हो गया, मुदाफ इलैही हो गया। और फिर उसके बाद दोबारा वो फी लेकर आए, फिस्सातिल खमसती, फिस्सातिल खमसती क्या है, वो कितने बजे उनके घर से निकले, फिस्सातिल खमसती 5 बजे। इसमें एक चीज मुझे जो है ना वो आपके साथ शेयर करनी थी, थोड़ा सा आप समझिए कि साती भी क्या है, टाइम बता रहा है, साती भी जो है वो क्या है, ज़र्फ़ जो है वो जमा कहेंगे, क्योंकि ये हमें टाइम बता रहा है। तो असल में साती भी जब ज़र्फ है, और सुलूसा जो है वो यहाँ पर इसको डिफाइन कर रहा है कि कितना है, घंटे का तीसरा हिस्सा। तो ये जो सातिन है ना, यहाँ पे जैसे इंदा, इसको मैं मिटाती हूँ ताकि आपको थोड़ा सा समझ आ जाए, होपफुली समझ में आ जाए कि इंदा मैंने कहा कि क्या है यहाँ पर,
मफूलुन फीही है, ठीक है। और ये साथी भी मैं कहती हूँ ज़र्फ है, इंदा भी ज़र्फ है, ठीक है ना। अब क्या है, क्योंकि सातिन मुदाफ इलैही की पोजीशन पे अगर जा रहा है लेकिन है तो ये ज़र्फ, तो अब हम उसको क्या कहेंगे, सुलासा जो है, सुलासा को हम क्या कर देंगे, नाइब ज़र्फ। असल में तो ये ज़र्फ है, लेकिन चूंकि इस वक्त ये मुदाफ इलैही की पोजीशन पर, और आपको पता है कि ज़र्फ जो होते हैं वो हमेशा मंसूब होते हैं, तो अब हम इसको सुलसा को जो है वो आप नाइब ज़र्फ कह देते हैं। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे एक ज़र्फ मौजूद है, तो अब उसके बाद साकिन भी ज़र्फ की पोजीशन पे, लेकिन उसको हम जो है मुदाफ इलैही की पोजीशन पर लेकर आ रहे हैं, तो इसलिए अब हम उसको किस तरह से बताएं कि ये भी ज़र्फ है, तो हम सुलासा को जो है वो कह देते हैं कि नाइब ज़र्फ है। ये एक एडवांस का रूल है, अगर नहीं समझ में आ रहा है तो उसको आप छोड़ दीजिए। अभी आप सिर्फ इतना लिखिए कि इंदहा जो है वो ज़र्फ है और मफूल फी ही है, क्योंकि उसमें आ रहा है, ये मुदाफ इलैही है। सुलूसा सातिन जो है यहाँ पर घंटे का आधा, जो 120 में घंटे का तीसरा पोर्शन, राइट। तो यहाँ पर सलासा जो है, फिर उसके अगेन पोजीशन क्या है, मुदाफ, सातिन जो है वो फिर मुदाफ इलैही। इसलिए मैं आपको समझा रही थी कि सातिन जो है वो चूंकि ज़र्फ होता है ना, और ज़र्फ मंसूब होते हैं, लेकिन यहाँ चूंकि मुदाफ इलैही की पोजीशन पर आ रहा है, मुदाफ इलैही ऑलवेज मजरूर होता है, तो इसीलिए हम क्या कहते हैं कि अब ये इसको हम कह देते हैं कि ये नाइब ज़र्फ, क्योंकि सुलासा जो है वो ले रहा है ना आपको नसब का। तो इंशाल्लाह होपफुली आपको समझ में आया। खैर, बहरहाल यहाँ पे हम कहते हैं कि फी सआतिल खमसती फी सआती खमसा के मतलब होता है 5, कि हम कितने जुमला क्या था कि नाम, यस हाँ, वजदना पाया हमने उसको, जलसना हम बैठे, इंतहा उसके पास, 20 मिनट कर लीजिए, वह खरजना और हम निकले, मिन बैतिहा उसके घर से, फिर सआतिल खमसाती, अब यहाँ 5 बजे, फी हर पे जर हो गया, अस्साती जो है वो क्या बन गया यहाँ पर, इसे मजरूर, इसे मजरूर बना, और साथ ही जो है वो अल खमसती क्या हो रहा है, इसके साथी की नात बन रहा है, ठीक है। इस तरह से फिर अब मदर आई पहली दफा, मदर ने पूछा है अपनी बेटियों से, आराई तुन्ना, क्या तुमने देखा, अल मिक नसता, मिक नसता झाड़ू को कहते हैं, या बनातु, तो ये हमज़तुल इस्तिफ़ाम फेल फाइल, अल मिक नसता मफूलुन बिही हो गया, मफूलुन बिही हो गया, और या बनातु आपको पता है कि क्या बना। अब वो कहती हैं बाहस्तु अनहा, यहाँ जो चीज आप सिर्फ आप लिखिए, अभी मैं आपको समझा नहीं रही हूँ। बाहस्तु मैंने तलाश किया, अनहा उसको, कसीरन बहुत। बाहस्तु भी जो है वो फेल है, इसके मीनिंग है तलाश करना, लेकिन बाहस्तु के साथ एक सिला आता है अन का, अन का खुद ब खुद एक सिला आता है बाहस्तु के साथ। तो यहाँ पर बाहस्तु जो है वो फेल हो गया, फाइल इसके अंदर तू हो गया, अन उसका सिला है, हा किसकी तरफ जा रहा है, अल मकनसा तक की तरफ जा रहा है। कसीरन, कसीरन क्या हुआ कि वो कहती है मैंने उसको ढूंढा बहुत, कसीरन को आप लिख लीजिए, क्या एम्फेसाइज फील हो रहा है, मफूलन मुतलक, ठीक है। इंशाल्लाह पढ़ेंगे, अभी मफूलन भी ही पढ़ लिया, मफूलन फी ही पढ़ लिया, मफूलन मतलब भी पढ़ेंगे, और वमा वजदतुहा, और मैंने नहीं पाया उसको। तो ये हरफ नफी, जब जुमला फेल में नफी का मीनिंग पैदा करना होता है तो आप हर्फ लेके आते हैं, वजद फेल हो गया, तू फाइल हो गया, और हा मफूलन भी हो गया। अब वो सुआदू जवाब दे रही है कि अना वदातुहा, मैंने रखा उसको, कहाँ रखा उसको, तहत सुल्लमी हाज़ा, मैंने रखा उसको किसके नीचे, सुल्लामी जो है वो यहाँ पर क्या है, स्टेयर्स, सीढ़ियाँ, उसके नीचे। अना जो मुब्तदा हो गया, वदा तुहा जो है जुमला फेलिया से शुरू हुआ, खबर है, वदा फेल है, तू फाइल है, हा जो है वो मफूलुन बिही है, तहत सुल्लामी, तहत मफूलुन फीही, हा मफूलुन बिही है, किसकी तरफ जा रहा है, मक नसता की तरफ। ताता जो है वो ज़र्फ है, और ज़र्फ की दूसरी पोजीशन मुदाफ होती है, तो ताता मफूलन फीही क्योंकि फ़ेल में आ रहा है। सुल्लमी जो है वो क्या है,
मुदाफ इलैही है। हाज़ा सब्बाहा, हाज़ा सब्बाहा कि क्या है कि आज की सुबह। अगेन यहाँ पर फिर दफ़ा समझाने की कोशिश करती हूँ। सब्बाहा असल में क्या है, असल ज़र्फ है, ये असल ज़र्फ है और टाइम बता रहा है। साता भी जो था वो क्या था, असल ज़र्फ है, वो भी टाइम बता रहे हैं आपको। लेकिन असबाहा जो है, अब यहाँ आज की सुबह, सुबह की तरफ इशारा कर रहे हैं वो कि आज की सुबह मैंने ये रखा। तो अब मैं इसको क्या कह रही हूँ कि हाजा जो है वो क्या है, आज की सुबह। आज की सुबह से जब आप लगाते हैं हाजा और उसके बाद असबाहा सुबह, तो हाजा यहाँ पर मैं अगेन कह रही हूँ कि नाइब ज़र्फ है, नाइब ज़र्फ है, क्योंकि असल ज़र्फ ये है असबाहा। लेकिन उससे पहले हाजा आ गया, उससे पहले सुलासा आ गया, तो आप इसको लिखते हैं असल ज़र्फ तो ये है, लेकिन अब उससे पहले, उस ज़र्फ से पहले जो ज़र्फ को एक्सप्लेन कर रहा है, तो उसके लिए हम फिर इसको कह देते हैं नाइब ज़र्फ। जबकि असल ज़र्फ क्या है, ये है, लेकिन अब हम इसको नाइब ज़र्फ कह रहे हैं क्योंकि उसको एक्सप्लेन करने से पहले, असबा के आने से पहले या सातिन के आने से पहले आपको जो चीज़ आपको शुरू में लानी पड़ी, तो अब उसको आप कर देंगे कि ये नाइब ज़र्फ बोलते हैं। इतना लिख लीजिए, अगर अभी भी समझ में नहीं आया तो लिख लीजिए, नाइब ज़र्फ है हाज़ा। क्यों? क्योंकि असल ज़र्फ जो है वो क्या है, सॉरी, असल ज़र्फ क्या है, सब्बाहा। सब्बाहा किसको जाहिर कर रहा है, किसको जाहिर कर रहा है, टाइम को, ठीक है ना, सुबह। सॉरी, ये फिर आ गया था। यहाँ पे आप लिखेंगे कि असबहा की भी पोजीशन क्या होगी, ये बदल है ना उसका। हाजा के बाद जब अलिफ लाम वाला आता है, इसमें इशारा है ना, असल मुरक्कब इशारी है ना असल में, तो अब ये जब आया तो इसका बदल है। जबकि असबहा असल में ज़र्फ है, असल ज़र्फ ये है, लेकिन उससे पहले जब हाजा आ गया, जो कि उसको एक्सप्लेन, उसकी उसकी तरफ इशारा होकर बात करें, उसको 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 अब हम ज़र्फ नहीं कहेंगे, उसको हम नाइब, इसको हाजा को हम नाइब ज़र्फ कहेंगे, ये उसका बदल कहलाएगा। सिंपली ये इसी तरह से, ठीक है। होपफुली अल्लाह करे ये बात आपको समझ में आ जाए। टाइम बहुत हो गया, अब हम ये पे ख़त्म करते हैं मरवानों के बाद कि मरवानो क्या करें, या उम्मी मेरी मदर आफी सला जदी माउन बारिदुन, क्या है फ्रिज में, क्या फ्रिज में माउन पानी है, बारिदुन ठंडा। और वो साथ में कहते हैं नहानो इत्ताशुन, यानी कि बहुत ज्यादा, हम सब क्या है, बहुत प्यासे हैं। इत्ताशुन जमा है, इसका वाहिद क्या है, इत्शानुन, और इत्शानुन क्या है, गैर मुनसरिफ इस्म। और इसमें हमने कहा था जब गैर मुनसरिफ इस्म होते हैं तो दो चीजें हम एक देखते हैं एक वर्ड में। अब इत्शानुन क्या है, सिफ है और उसके अंदर अलिफ नून जायदा तान है। आगे वो कहती हैं अबशिर, अबशिर क्या है, फेले अमर के, वो कहती हैं खुश हो जाओ, फीहा उसमें, ना सिर्फ ठंडा पानी है, फीहा जार मजरूर हो गया, माउन बारिदुन, फीहा उसमें ठंडा पानी है, फीहा आया तो एम्फसाइज हो गया, उसमें माउन पानी है और बारिदुन ठंडा। फीहा जार मजरूर मुतालिक है, खबर माजूफ, माउन जो है वो क्या है, मुब्तदा मौखर, और ना बारिदुन ठंडा आना उसकी नात है। और क्या है, वह असीरू बुर्तुकालिन, और क्या है, जूस है उसके अंदर ऑरेंज का, इसलिए वो कहनी है खुश हो जाओ, दोनों चीजें हैं। तो फीहा माउन बारिदुन जो है वो फिर क्या हो गया, मातूफ इलैही हो गया, और असीरुन बुर्तुकालिन जो है वो मातूफ हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह करे आपको सारी चीजें इसमें समझ आई हैं। एक चीज मैंने लिखी थी यहाँ पर, हमने पढ़ा था कि फेल सही, और फेल हमने कौन सा देखा था, अल मोतल्लु। अगर हम इसको बोलते कैसे, मोतल फेल, मोतल, वैसे तो बोलते हैं ना मोतल, लिखा कैसे जाता है पूरा सही, अल मोतल्लु, इस तरह से बोला जाता है। तो हम इसको सिंपली क्या पढ़ते हैं, मोतल फेल, मोतल फेल और सही फेल। मोतल फेल हमने क्या कहा था कि जिस होता है जिसके मादे में हर्फ इल्लत या वीक वर्ब होते हैं, और उसको हमने क्या देखा था, अल मुतल्लु को इंग्लिश में डिफेक्टिव वर्ब सिंपली। तो यहाँ बताने का मकसद ये है कि जब हमने ये देखा था कि ये तीन चीजें होती है ना, आला रूट वर्ड तीन चीजों पे मोस्टली मुश्तमिल होता है। तो अब ये वीक वर्ब फा रेडिकल पर भी आ सकता है, एन रेडिकल पर भी आ सकता है, लाम रेडिकल पर भी कहीं पर भी आ सकता है, क्योंकि जब हमने काना पढ़ा था
تو ہم نے کانا کا جو روٹ ورڈ دیکھا تھا وہ کیا تھا، کاوانا، تو اس کا صرف ہم نے یہاں دیکھا تھا کہ عین کلمے پر اس کا ویک لیٹر آیا ہے. تو اب ضروری نہیں کہ خالی عین کلمے پر آئے، بلکہ اس کے فا ریڈیکل جو کہ فرسٹ ریڈیکل کہلاتا ہے، این جو ہے کلمہ سیکنڈ ریڈیکل ہے، اور لام جو تھرڈ ریڈیکل ہے، ان میں سے کسی پر بھی آ سکتا ہے. تو میں نے کچھ یہاں پہ لکھے تھے اسی لیسن میں سے. مشئی، مشئی میں دیکھیے یا ہم نے کہا تھا نا ویک لیٹر کیا ہے، واو، الف اور یا. تب اس کے لام ریڈیکل پہ آ رہا ہے، واو اس کا فا ریڈیکل پر آ رہا ہے، یا اس کے اگین لام ریڈیکل پر آ رہا ہے، واو اگین جو ہے وہ فا ریڈیکل پر آ رہا ہے. اور اس طرح سے قامہ بھی کیا تھا، کھڑے ہونا. یہاں پر تھے نا جب بیل بجی تھی، تو یہاں فا یقومو، تو یہاں پر بھی دیکھیے جو اصل اس کا جو ورڈ ہے یہاں پر دوبارہ واو آ گیا، قامہ یقومو، لیکن اس کا اصل روٹ ورڈ جو بھی جو ہے قاوما. تو اس کے لام کلمے پہ جو ہے سوری عین کلمے پہ اس کا جو ویک لیٹر تھا اس کو بھی ہم نے چینج کیا قامہ میں. تو یہ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ معطل جو فعل ہوتے ہیں اس میں جو ویک لیٹر ہیں وہ کہیں پر بھی آ سکتے ہیں، کسی بھی ریڈیکل پر آ سکتے ہیں. اور اس کی تھوڑی سی میں نے اگزامپل آپ کی لکھی ہے، انشاءاللہ جب ہم ویک ورب پڑھیں گے، ڈیفیکٹو ورب انشاءاللہ اس میں اور دیکھیں گے. کلاس اگین ہماری لمبی ہو گئی ہے بہت معذرت کے ساتھ، لیکن میں نے ایک ایک ورڈ کو اسی لیے انالائز کیا. انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں جا کے ہمارا لیسن نمبر 7 کمپلیٹ ہوگا، اس کی ہم ایکسرسائز دیکھیں گے انشاءاللہ. اور ہوپ فلی آپ کو جو ہے وہ وربل ناؤن سمجھ میں آئے ہوں گے، اور ہم نے اس میں واو الاشباع پڑھا، یہ سمجھ میں آیا ہوگا. زو کو ہم نے دیکھا تھا کہ ایسے نعت وہ آ رہا ہے، تو یہ بھی آپ کو انشاءاللہ سمجھ میں آیا ہوگا. اور نائب ضرب سمجھ میں آیا ہوگا، اور ساتھ ہی جو ہے وہ اور کیا چیز سمجھ میں آئی ہوگی، اس میں ہم نے اتنی ساری چیزیں پڑھی ہیں انشاءاللہ. بحثہ میں نیا فعل پڑھا، اس کے ہم نے کہا کہ ان آپ لکھ لیجیے کہ اس کا صلہ کے ساتھ آتا ہے انشاءاللہ. یہ جیسے جیسے آپ فعل پڑھتے جائیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ بہت سے فعل جو ہوتے ہیں ان کے بعد ایک ورڈ ضرور آتا ہے، وہ اس کا صلہ کہلاتا ہے. تو انشاءاللہ ہم یہاں پر اپنی کلاس کو ختم کرتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نام سے، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. بسم اللہ الرحمن الرحیم، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.